بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پروگرام آگاہی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان عتیق خالد دھنیال۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے پی ٹی آئی کی حکومت کے حوالے سے کہ عوام کس قدر مطمئن ہے، یعنی کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ 100 دن کا پلان دیا گیا تھا، اور کیا وہ 100 دن کے پلان کے حوالے سے عوام مطمئن ہیں یا کہ نہیں۔ آج ہم موجود ہیں ایک نجی تعلیمی ادارے کے پاس، جہاں پر کچھ اساتذہ بھی ہیں اور کچھ اسٹوڈنٹس بھی ہیں۔ ان سے پوچھیں گے کہ کیا آپ پی ٹی آئی کی 100 روزہ جو پلاننگ ہے اس سے مطمئن ہیں یا کہ نہیں۔ آئیے چلتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو بتایا کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے کافی دعوے کیے تھے، کافی کہا تھا کہ ہم نے پی ٹی آئی کی حکومت نے 100 روز کے پلان کے اوپر بہت کچھ کرنا ہے، تو کیا ہم دیکھیں گے یا عوام کس قدر مطمئن ہے، کیا یہ جو دعوے تھے وہ پورے ہوئے یا کہ نہیں ہوئے۔ عوام سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ ریحان۔ ریحان، مجھے بتائیے گا کہ کیا پی ٹی آئی کی حکومت کے حوالے سے کس قدر مطمئن ہو؟ آپ سمجھتے ہو کہ پی ٹی آئی کی حکومت ٹھیک چل رہی ہے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں ٹھیک جا رہی ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون 3-3 باریاں لے کے جا چکے ہیں، تو پی ٹی آئی کو بھی آئے ہوئے 100 دن ہوئے ہیں۔ 100 دن کا اور 30 سال کی کارکردگی کا موازنہ کرنا ایک جیسا نہیں ہو سکتا۔ منصور صاحب، مجھے بتائیے گا کہ آپ پی ٹی آئی کی حکومت سے مطمئن ہیں یا نہیں؟ جی بالکل مطمئن ہے۔ ابھی تو دیکھیں کچھ ٹائم ہی نہیں ہوا نا، ابھی تو 100 دن، 100 دن میں تو پھر بھی انہوں نے کچھ نہ کچھ اچیو تو کیا ہے، تو انشاءاللہ ان کا اگر ہم ٹائم دیں گے، دیکھیں 35-40 سال ہم نے کرپٹ لوگوں کو ٹائم دیا ہے، تو ہر 4-5 سال ان کو دینے چاہیے۔ انہوں نے ایک فاؤنڈیشن رکھ دی ہے، ایک مطلب انہوں نے بنیاد رکھی ہے، اور کافی اس پہ کام ابھی کر رہے ہیں، اس کے ٹاسک فورسز انہوں نے بنا دی ہے، تو انشاءاللہ ٹائم تو لگتا ہی ہے نا، کوئی بھی بڑا کام ہے اس کو مطلب امپلیمنٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے، تو ہوپ فل ہیں کہ انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ آپ اس کا مطلب ہے کہ امید رکھتے ہیں کہ بہتری آئے گی؟ جی انشاءاللہ۔ چلو، سعید خالد دھنیال نام ہے جی میرا۔ جی میں بالکل مطمئن ہوں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو گورنمنٹ ہے اس نے 100 دن میں وہ کر دکھایا جو پچھلے لوگ جو ہے 71 سال کی جو گورنمنٹ میں وہ نہیں کیا انہوں نے۔ سب سے بڑی یہ کہ کسی بھی حکومت کے لیے یا ملک کے لیے اس کے جو قومی ادارے ہوتے ہیں وہ مضبوط ہونا ضروری ہے، جو انہوں نے کیے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے آپ سے پوچھا تھا کیا یہ ساری اکیڈمی پی ٹی آئی کے حوالے سے ہے، کہ یہ اکیڈمی ادارہ ہے سارے لوگ ہی پی ٹی آئی کے، نون لیگ کا کوئی حیدر کوئی نہیں؟ نہیں، یہ سارے، ہم نے تو ان کو کچھ نہیں کہا، یہ سارے لوگ جو ہیں یہ اپنی اوپینین ہی دیں گے، اور اس میں کوئی، میرے خیال میں کچھ لوگوں سے ہم نے بات کی، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نون لیگ کے بارے میں کہیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، نون لیگ کا وہ پیپل پارٹی، آپ کی اپنی اوپینین ہے، اس میں ہم نے تو کچھ نہیں کہا۔ سب سے بڑی جو بات یہ ہے کہ قوم کے اندر اویئرنیس پیدا کرنا، اویئرنیس پیدا کر کے اس کے بعد ان کو سپورٹ کرنا، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ملک ترقی کر سکتا ہے، چاہے وہ انڈے کی صورت میں ہو، مرغی کی صورت میں ہو، یا کوئی ویجیٹیبل ہو، فروٹس ہو، کیونکہ پاکستان ویسے بھی جو ہے ایگریکلچر کنٹری ہے، اس کے اندر ایگریکلچر کو اگر ہم پروموٹ کریں گے، لائف اسٹاک کو پروموٹ کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ترقی کر سکتا ہے۔ وہ ہر چیز میں فلاپ ہے تقریباً ابھی تک حکومت، جتنے ہم نے 100 دن میں ان کا جتنے پروگرام دیکھے نا، کسی پہ عمل درآمد ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہے۔ میں سر، اس وقت جو گورنمنٹ کی کارکردگی جا رہی ہے، میں سمجھ رہا ہوں کہ جو یہ کر رہے ہیں وہ ٹھیک رہے ہیں، لوگوں میں کم از کم اویئرنیس ہو رہی ہے۔ ہم نے یوتھ نے جو ہے نا عمران خان کو سامنے لایا، کیونکہ جو ہمارے بزرگ ہیں، باپ ہیں، وہ تو سارے نواز شریف کے ساتھ تھے، اور اس ٹائم ہماری یوتھ ہی سب سے زیادہ پرابلم ہے۔ 100 دنوں میں تو ایک گھر کا نظام ٹھیک نہیں، انہوں نے کہا تھا کہ 100 دنوں میں ہمارا نظر آ جائے گا ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اب دیکھیں تجاوزات کے اوپر کتنا کام کر رہے ہیں، غریب عوام آپ کے سامنے، ان روٹی پانی ان کا ہے نہیں، اوپر سے پٹرول آپ کے سامنے مہنگا ہو گیا، ڈالر اس کے علاوہ مہنگا، موبائل فون وہ یوز کرتے تھے اس میں آپ کے سامنے کرنسی اوپر جو آ رہی ہے۔ یہ گورنمنٹ فرسٹ گورنمنٹ ہے جس نے شو کہا ہے، اور آگے عوام کو دکھا ہے کہ انہوں نے 100 ڈیٹس کا جو پلان کیا ہے وہ بھی آگے انہوں نے پیش کیا ہے، دکھایا ہے گورنمنٹ کو، عوام کو دکھایا ہے کہ ہم لوگ یہ کام کر چکے ہوئے۔ آنے اسٹارٹ میں تو جو جس طرح یہ کہہ رہے تھے کہ 100 دن میں یہ تبدیلی آئے گی، اس طرح آنی چاہیے، اس لحاظ سے 1% بھی میرے خیال سے نہیں آ رہی تبدیلی، بالکل اس لحاظ سے نہیں آ، جیسے چینج آنا چاہیے، جیسے عوام توقع کر رہی تھی۔ میں نے خود پی ٹی آئی کا ووٹ دیا ہے اور عمران خان کو بہت سپورٹ کیا، لیکن اس لحاظ سے غریب جو عوام ہے نا، وہ غریب سے غریب ہوتی جا رہی ہے۔ لیکن جو چیز جیسے تھی ویسے ہی ہے، کوئی چیز مہنگی نہیں تھی۔ مہنگی کیوں نہیں، پیٹرول دیکھیں کہاں پہ پہنچ گیا، وہی 90 پہ تھا، اب 93 پہ۔ اس سے پہلے جو حکومت دی تھی نا وہ ساری چور تھی، ٹھیک ہے، ایک ایماندار لیڈر ہمیں ملا ہے اس دفعہ، پہلی دفعہ۔ مرغیاں اور انڈے کی تو بڑی ہیں، تو مجھے عجیب سی بات لگتی ہے۔ ٹھیک ہے، تھوڑی بہت مہنگائی ہوئی ہے، عوام پریشان ہے۔ ایسے ایسے اقدام کیے، بالخصوص یہ جو واٹر لائن انہوں نے کھولی ہے، یہ بہت اچھا اقدام ہے۔ پی ٹی اے کی حکومت سے کمپیریٹیولی مطمئن ہوں، 100%، کیونکہ ابھی ان کو جسٹ 100 ڈیز ہوئے ہیں، تو ابھی سے پریڈکشن اور ابھی سے ایکسپیکٹیشن ہائی رکھنا، وہ سمجھ لیں کہ آٹے میں ابھی نمک کے برابر ان کو ٹائم ملا ہے۔ نئی پارٹی تھی، لوگوں نے ان کو ووٹ دیا تھا کہ یہ
آگے حکومت میں کوئی نیا کام کریں گے یا کوئی بہتر کریں گے، لیکن انہوں نے تو بالکل یہی پتہ چل رہا ہے کہ ماشاء اللہ لگا ہوا. مطلب آپ اس حکومت سے مطمئن نہیں ہیں؟ مطمئن نہیں ہیں. دوسرا جو انہوں نے وعدے کیے تھے ابھی تک وہ وعدے بھول چکے ہیں، یہ جھوٹ بول رہے ہیں بلکہ یو ٹرن لے رہے ہیں، وہ اسی وجہ سے کہ ان سے کام نہیں ہو رہا. بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام اور پروگرام آگاہی. جیسے کہ ہم ہر پروگرام میں کچھ نہ کچھ آپ کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں، تو آج ہمارے اس پروگرام کا مقصد یہ تھا کہ ہم عوام سے پوچھ سکیں کہ کیا عوام یہ پی ٹی آئی کی حکومت سے مطمئن ہے یا کہ نہیں. تو کچھ لوگ مطمئن ہیں اور کچھ نہیں ہیں، تو یہ ہم نے ویوز دی لوگوں سے. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان، اللہ حافظ.